أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي الزهراء محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صدق الله العلي العظيم ناظرین گرامی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حمد و ثنا اس کی تعریف و تمجید کے ساتھ ہم بہترین ہستیوں پر یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے خاندان مطہر پر درود و سلام بھیجتے ہیں آپ کی خدمت میں بھی مخلصانہ سلام پیش کرتے ہوئے آپ کا استقبال کرتے ہیں آپ کے اپنے پسندیدہ ترین اور دیرینہ ترین پروگرام کیجئے سوال میں آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کا بنیادی مقصد جب سے ہدایت ٹی وی کا آغاز ہوا آج تک یہ رہا ہے کہ آپ کی علمی تشنگی کو جوابات کے ذریعے سے بجھایا جا سکے اور نہ جانے کتنے سوالات اب تک ایسے آئے کہ جو یہاں سے جواب حاصل کرنے کے بعد مطمئن ہو کر اپنے علم میں اضافہ کرتے ہوئے سوال کرنے والے چلے گئے نہ جانے کتنی غلط فہمیاں دور ہوئیں کتنے شبہات کا ازالہ ہوا اور نہ جانے کتنی ہستیاں ایسی آئیں اور یہاں سے ہدایت پا کر مذہب اہل بیت اطہار علیہ السلام میں داخل ہو گئیں اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو حقیقی علم پھیلانے خالص دین کو سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے یہ ایام مبارک و میمون ہیں ان ایام میں ہم سب کے آٹھویں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کی ولادت با سعادت کی مناسبت ہے چنانچہ ہم آپ کی خدمت میں ہدیۂ تبریک و تہنیت پیش کرتے ہیں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام اہل بیت اطہار علیہ السلام کے سلسلہ امامت میں آٹھویں درجے پر ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی خلفاء جنہیں سرکار نے خلفاء راشدین المہدیین کے لقب سے نوازا وہ 12 ہیں نہ 12 سے کم نہ 12 سے زیادہ جو لوگ 4 میں 5 میں الجھ کے رہ گئے وہ حقیقت خلافت راشدہ کو سمجھنے سے قاصر رہے گو کہ 1400 سال سے مسلسل مکتب اہل بیت کے مبلغین نے حقیقت بتائی مگر اکثریت نے آج تک اس حقیقت کو سنی انسنی کر دی مگر ہمارا سلسلہ جاری ہے اور ایک وقت آئے گا کہ جس کے بھی دل میں پاکیزگی اور باطنی طہارت ہوگی اس دل میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کی نہ تنہا محبت و مودت داخل ہوگی بلکہ انہی کی پیروی کرنے اور انہی کی اطاعت کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہوگا چنانچہ سرکار دو عالم نے اہل سنت کی سہائے ستہ کے اندر بھی اپنے خلفاء کی جو تعداد بتائی وہ 12 بتائی نہ 12 سے کم نہ 12 سے زیادہ خلفاء راشدین المہدیین سرکار نے فرمایا اور اہل سنت اس کو بہت زیادہ کوٹ کرتے ہیں گو کہ اس کے مصداق سے بے خبر ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اس حدیث میں خلفاء راشدین المہدیین سے مراد کہ جو ظاہری تخت و تاج کے مالک ہو گئے وہ ہیں جبکہ اگر ان کو مراد لو تو کبھی بھی ان کی تعداد نہ 12 ہو سکتی ہے نہ 12 کے قریب بھی آ سکتی ہے تعداد سینکڑوں میں بدل جائے گی اگر آپ کنڈیشن لگائیں کہ اس میں جو نیک رہے ہیں تو ان کی تعداد بھی آپ 12 تک کسی حد تک لا نہیں سکتے ہیں اگر سلسلے کو دیکھیں تو اس سلسلے کو بھی آپ 4 کے بعد خلافت جو ظاہری حکومت کے نام پر یا ظاہری حکومت کے معنی پر لی گئی ہے وہ دم توڑتی دکھائی دیتی ہے لہٰذا
आपको 12 के अदद के बारे में जान लेना होगा कि खुलफा राशिदीन अल महदीन से मुराद वही आइम अहले बैत अलैहिस्सलाम हैं। खलीफा राशिदा पहले उनमें मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं, और आखिरी खलीफा राशिदा के जिनके हम इंतज़ार में हैं इमाम महदी अलैहिस्सलाम हैं। और कोई इसकी मिज़दाक, इस हदीस का मिज़दाक आप कहीं तलाश नहीं कर सकते। चुनांचे सरकार ने फरमाया, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नत खुलफाए राशिदीन अल महदीन। ऐ उम्मत वालों, अब ये अलैकुम बता रहा है कि उसमें जो ज़ाहरी हुकूमत पर फायज़ हुए यानी हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर और हज़रत उस्मान, वो भी अलैकुम के हुक्म में आते हैं। अलैकुम यानी तुम पर वाजिब है, ऐ अबू बकर, ऐ उमर तुझ पर वाजिब है, ऐ उस्मान तुझ पर वाजिब है, ऐ तला ज़ुबैर, ऐ बाकी उबैदुल्ला अबू उबैदा और बाकी अब्दुर्रहमान, जितने भी आप सहाबा उमूमी तौर पर लें या ख़ास जो हुक्मरान बन गए उनको लें, या जिन्हें अशरे मुबशरा की एक जाली हदीस के ज़रिए से होलीफाई करने की कोशिश करें, ये सारे के सारे सहाबा हैं और सब पर हुक्म सरकारे दो आलम का आता है, लागू लागू होता है। फरमाते अलैकुम मेरे सहाबियों तुम पर वाजिब है, बिसुन्नती कि मेरी सुन्नत पर अमल करो, व सुन्नत खुलफा राशिदीन अल महदीन, और मेरे वो राशिद खुलफा के जो महदीन हैं यानि हिदायत जिनके घर से दुनिया के तमाम इंसानों तक पहुंचती है, वो हादी व महदी हैं, वो 12 उससे न कम न उससे ज़्यादा। उनमें से इन दिनों में हम 8वें इमाम, 8वें खलीफ़ राशिदा और 8वें वसी रसूल खुदा, 8वीं अल्लाह सुभान व तआला की हुज्जत रूए ज़मीन पर, 8वें वजीहुल्लाह कौन? इमाम अली इब्ने मूसा रिज़ा अलैहिस्सलाम, जिनका रोज़े मुक़द्दस ईरान के शहर मशहद मुक़द्दस में वाक़े है। खुरासान की सरज़मीन आपके नूर से आज भी मुनव्वर है, आज भी ज़ायरीन का तांता लगा हुआ रहता है, आज भी फैज़ इमाम रिदा अलैहिस्सलाम सब के लिए आम है, आज भी मौजूद नुमाइयाँ मुसलसल देखने को मिलती हैं। जी हाँ, हमारे 8वें इमाम अली इब्ने मूसा रिदा अलैहिस्सलाम 11 ज़िलक़ादतुल हराम सन 148 हिजरी में मदीने मुनव्वरा के अंदर जलवा अफरोज़ हुए और अपने नूर से दुनिया के अंधेरे को दूर करते हुए तशरीफ़ लाए। आपकी इमामत के वो तमाम हकीकी मुहिबान अहले बैत कायल हैं कि जो सरकारे दो आलम की इंस्ट्रक्शंस पर भरपूर तवज्जो देते हैं और कभी भी सरकारे दो आलम की हदीस सहीहा के ख़िलाफ़ नहीं जाते। चुनाचे आपकी विलादत बासआदत हुई है तो हर मासूम इमाम की विलादत का जो अंदाज़ होता है वो बिल्कुल एक जैसे होता है। मौलाए कायनात जब दुनिया में आए, इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम अली इब्न हुसैन ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकिर, इमाम जाफर सादिक, इमाम मूसा काजिम और फिर इमाम मूसा काजिम के फर्जंद इमाम अली इब्न मूसा रिदा, सारे इमामों के हालात विलादत के वक्त एकसार रहे हैं। क्या मतलब? मतलब ये कि इन इमामान मासूमान की ये खूबी रही कि अपनी वालिदा को अपने हमल के ज़रिए से भी परेशान न करें। आसार हमल इनकी, इन मासूम इमामों की माओं को महसूस भी नहीं होता था। एक उन्स और नूरानी लगाव माँ के साथ हुआ करता था। जब माँ परेशान हो
کسی مسئلے میں الجھ جائے تو شکم مادری میں رہنے والے پورے یہ جتنے بھی نورانی امام 12 کے 12 ہیں, رسول اکرم کے حقیقی جانشینوں کا اسی طرح کمال ہونا چاہیے, جو تمام صفات رسالت مآب میں برابر جانشینی کا مظاہرہ کریں, تبھی جا کر کے وہ جانشین یا خلیفہ رسول اکرم کے کہلا سکتے ہیں. چنانچہ آپ نے بھی اس ولادت سے پہلے کے ایام میں اپنی ماں کو سپورٹ کیا, اپنی ماں کے ساتھ انس و محبت و مرتبط ہو کر مسلسل گفتگو فرمایا کرتے رہے, یہاں تک کہ 11 ذی القعدہ کو آپ کی جب ولادت ہوئی ہے تو سب سے پہلے جو آپ نے کام کیا ہے وہ بھی باقی اپنے اجداد معصومین کی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کا سجدہ کیا ہے, خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے سجدہ کیا اور سجدہ کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف و تمجید کے ساتھ اس کی وحدانیت کی گواہی دی, رسول اکرم کی رسالت کی گواہی دی اور اپنی امامت کی بھی گواہی دی. یہ ایک بہت ہی انوکھا انداز ہوتا ہے ہر آنے والے معصوم امام کا. آپ کی کنیت ابو الحسن ہے اور آپ کے والد کی بھی کنیت ابو الحسن رہی ہے, مگر آپ کے والد کو ابو الحسن اول کہا جاتا ہے اور آپ کو ابو الحسن ثانی کہا جاتا ہے. آپ کے بہت سارے القاب ہیں مگر مشہور ترین لقب رضا ہے. آپ سنتے ہیں امام رضا امام رضا, اور مسلسل آپ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے اس لقب کو سنتے رہتے ہیں. رضا کا مطلب کیا ہے, آپ کا یہ لقب کیوں رضا ہوا؟ اللہ کا پسندیدہ ہے. جی ہاں, یہ اللہ کا بھی پسندیدہ ہے اور اللہ کے بندوں کا بھی پسندیدہ ہے, یہ ملائکہ کا بھی پسندیدہ ہے اور اولیاء اور انبیاء کا بھی فیوریٹ بندہ ہے. آپ سے دوست اور دشمن راضی ہونے کا اظہار کرتے رہے, آپ رضا ہیں, دوست اور دشمن دونوں کی طرف سے آپ سے راضی ہونے کا اظہار ہوتا رہا. آپ کا ایک اور مشہور لقب ہے عالم آل محمد. جہاں کہیں لوگ گمراہی پھیلانے کی کوشش کرتے وہاں آپ کے پیروکاروں نے آپ کی بات گمراہی سے انہیں بچانے کے لیے ان کے درمیان رکھی, اور جب لوگوں نے تعجب سے پوچھا یہ تم نے کہاں سے کہا, اتنا پیارا ہدایت دینے والا جملہ تمہاری زبان سے تو نہیں نکل سکتا, تو آپ کے پیروکاروں کی زبان سے بے ساختہ نکلتا کہ یہ ہم نے عالم آل محمد صلوات اللہ وسلامہ علیہ وعلیہم اجمعین سے سنا ہے. تو جب کہا جاتا نا عالم آل محمد تو اس سے مراد امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام لی جاتی. آپ کے بہت سارے اور بھی واقعات ہیں, بہت سارے کرامات ہیں, بہت سارے معجزات ہیں, مگر آج بھی زندہ معجزہ آپ کا خود خراسان میں موجود شہر مشہد مقدس کے اندر آپ کا روضہ مبارک ہے. آپ کے حرم پاک کو دنیا میں وہ مقام حاصل ہے جو کسی اور مقام کو وہ منزلت اور فضیلت حاصل نہیں ہے. آپ کا روضہ اطہر 24 گھنٹے 7 دن ہفتے کے اور 30 دن مہینے کے اور پورے کے پورے 12 مہینوں میں سال کے آپ کا روضہ مبارک زائرین کے لیے کھلا ہوا ہوتا ہے. 1 گھنٹہ 1 منٹ کی بات چھوڑیں, 1 لمحے 1 لحظے کے لیے بھی آپ کا روضہ مبارک زائرین سے دور یا اس کو بند نہیں کیا جاتا ہے. یہ ایک
انوکھی جگہ ہے اور زائروں سے چھلکتا ہوا روضہ مبارک ہے، اور آپ کے زائروں کی توقیر میں، ان کی تعظیم میں، ان کے احترام میں ہزاروں لوگ والنٹیئرلی رضاکارانہ طور پر لگے ہوئے ہیں۔ آپ کے زائروں کی جوتیوں کو اٹھانے کے لیے بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے عہدیدار، بڑے بڑے سائنٹسٹ، بڑے بڑے پروفیسرز، بڑے بڑے علماء اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں، کیونکہ اس قدر رضاکارانہ خادمین حرم امام رضا علیہ السلام کی فہرست طویل ہوتی ہے کہ انہیں انتظار کرنا پڑتا ہے، اور جب ان کی باری آتی ہے تو ان کے لیے گویا کہ عید کا دن ہوتا ہے، گویا ان کی لاٹری نکل آتی ہے جب ان کا نام اعلان ہوتا ہے کہ فلاں تاریخ میں آپ کی خدمت لی جائے گی زائرین کے لیے۔ تو وہ آ کر کے زائرین کی جوتیوں کی حفاظت کرنا، انہیں اٹھا کر کے ان کا کسی ایک خاص جگہ پہ رکھنا، پھر انہیں زائرین کی خدمت میں اس طرح جو چھوٹا سا چھوٹا کام ہے اس میں حصہ لینا، اتنا لذت بخش ہوتا ہے کہ اس دن کو یا اس لمحے کو وہ عید سے کم نہیں سمجھتے ہیں۔ یہ امام رضا علیہ السلام کے عظیم روضہ مبارک کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی کالز جب تک نہ آئیں امام رضا علیہ السلام کے نورانی کلام سے بھی بہرمند ہوں، کہ ہم جب اماموں کا ذکر کرتے ہیں تو خالی ہمارا ایمان ہی تازہ نہیں ہوتا بلکہ ہمیں عمل خیر کی طرف بھی دعوت ملتی ہے، اور عمل خیر کی طرف رغبت اور ترغیب معصومین کے کلام میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہے۔ چنانچہ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا، المؤمن الذي اذا احسن استبشر واذا اساء استغفر۔ مومن کی بہت ساری کوالٹیز ہیں، مگر ایک کوالٹی جو بہت جامع ہے اور بہت زیادہ مومن کی حقیقت عملی کی طرف متوجہ کراتی ہے، وہ کوالٹی یہ ہے کہ امام فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہوتا ہے کہ جب کوئی اچھی بات اس کے ساتھ ہوتی ہے، اچھا اتفاق اس کے ساتھ کوئی ہوتا ہے، کوئی خوشی کا لمحہ میسر ہوتا ہے، اور کسی اچھے کام یا اچھی خبر سے وہ خوش ہوتا ہے، تو اس کا یہ کام ہوتا ہے کہ ایسی اچھی بات پر وہ شکر خدا کرے اور اس کے چہرے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کے حصول پر شکر گزاری کی بشارت نظر آتی ہے۔ مومن کو ایسے ہی ہونا چاہیے، جب کوئی اچھا اتفاق، اچھی بات کوئی اس کے ساتھ جڑے تو وہ شکر خدا کو ترجیح دے، شکر خدا کرتا رہے۔ کالر کو میں شامل کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آنٹی فرمائیے۔ جی میں نے آپ کو فوراً اس لیے فون کیا جی، کہ جب کال کی وہ آنے لگیں گی، تعداد آنے لگے گی، تو پھر میرا جواب جو ہے وہ ادھورا رہ جائے گا۔ جی ابھی فرمائیے۔ چھوٹا سا سوال ہے میرا جی، شرکے جو آپ صحیح جواب دیتے، تو اس میں یہ ہے سوال میرا، میں نے آپ سے پہلے بھی کچھ مہینے پہلے کیا تھا، لیکن ابھی بات میرے پاس کلیئر نہیں ہے، صاف نہیں ہے، کہ مولا علی نے یہ فرمایا کہ جس کے اوپر احسان کرو اس کے شر سے خبردار رہو، تو یہ ذرا آپ تفصیل، ابھی بہت کالس نہیں آ رہی ہیں، پلیز ابھی جواب دے دیجیے۔ میں اسی لیے میں گھبراتی ہوں احسان کرتے ہوئے کہ وہ تو میرے ساتھ شر کرنے لگے گا، تو میں کیسے احسان کروں، تو یہ مجھے آپ ضرور جواب دیجیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، خدا حافظ۔ بہت عمدہ سوال ہے، انشاءاللہ اس پر ہم بات کریں گے۔ البتہ مختصر میں نے اس کی تشریح کی تھی، مگر ابھی دوبارہ سوال آیا ہے تو اس کی مزید ہم تشریح کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کی کوالٹی جو جامع ہے
اور بہت زیادہ کمپرہنسو انداز میں مومن کو ہم سمجھ سکتے ہیں. امام نے فرمایا کہ مومن وہ ہوتا ہے کہ جب کچھ اچھا اس کے لیے ہوتا ہے یا اس سے سرزد ہوتا ہے, کوئی اچھی بات اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے, تو وہ شکر خدا کرتا ہے, اس کے چہرے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر گزاری کے آثار نمودار ہو جاتے ہیں. وَإِذَا أَسَاءَ اسْتَغْفَرَ, اور جب کبھی کوئی برا اس کے ساتھ ہوتا ہے, کوئی بری بات اس کے ساتھ جڑ جاتی ہے, کوئی گناہ, کوئی غلطی, کوئی خطا, کوئی لغزش اسے سرزد ہو جاتی ہے, تو پھر اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ فوراً ہی استغفار کرتا ہے. وہ کہتا ہے استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ, وہ فوراً اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رجوع کرتا ہے, فوراً اس خطا, لغزش, گناہ یا کسی برے عمل پر استغفار کرتا ہے. ٹالنا نہیں چاہیے کہ جب بوڑھے ہو جائیں گے تو پھر توبہ کر لیں گے, یہ شیطانی خیال ہے, یہ وسوسہ شیطان کی طرف سے ہے کہ جب ہم کچھ کرنے کے قابل نہ رہ جائیں تو داڑھی بھی رکھ لیں گے, نمازیں بھی شروع کر لیں گے اور توبہ بھی کر لیں گے. ابھی تو جوانی ہے, ابھی تو عمر کافی پڑی ہے, لہٰذا جو ہم سے گناہ ہو جائے ہم کرتے چلے جائیں, اس کی پرواہ نہ کریں. یہ شیطانی وسوسے کے نتیجے میں ہے, ورنہ جو مومن ہوتا ہے وہ فوراً ہی اس بات کا نوٹس لیتا ہے. جیسے اگر آپ بالکل فریش نئے کپڑے سفید بے داغ پہنے ہوئے ہوں اور چائے پیتے پیتے اگر دو قطرے بھی اس پر پڑ جاتے ہیں تو آپ بے چین ہو کر فوراً اٹھتے ہیں اور فوراً ہی اس داغ کو دھو ڈالتے ہیں تاکہ آپ کا وہ جو نیا صاف ستھرا لباس ہے وہ داغدار نہ ہو جائے. آپ کو اس بات کا خیال ہوتا ہے کیونکہ آپ سمجھدار ہیں, کہتے ہیں اگر اتفاق سے ایسا کچھ ہو گیا تو اس کو میں فوراً دھو ڈالوں. مومن کا حال بھی کچھ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب اس سے کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے یا خطا اس سے ہو جاتی ہے, اس سے کوئی کمی صادر ہوتی ہے, کوئی برائی اس سے ہو جاتی ہے, تو فوراً وہ استغفار کرتا ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. بات جی میں معاف کیجیے گا, میں نے دوبارہ آپ کو زحمت دی. جی جی نہیں فرمائیے. سوال بھی مجھے گزشتہ ہفتے سے دماغ میں ہے اور امپورٹنٹ ہے, اب جب بھی موقع مناسب فرمائیے جواب دیجیے گا. جی وہ حجاب کے بارے میں ہے. جی حجاب یعنی پردہ کرنا تھا, ڈھانکنا. جی اس میں دو باتیں مجھے عرض کرنا تھی اور پوچھنا تھا, آپ کی رائے جی پوچھنا تھی کہ دیکھیں چادر اگر کوئی اوڑھ لیتا ہے, جیسے انڈیا پاکستان وغیرہ میں اوڑھتے ہیں, کوریج ہو جاتا ہے, سر بھی ڈھک جاتا ہے, جسم بھی ڈھک جاتا ہے, تو وہ صحیح ہے اپنی جگہ پر. جی لیکن اب یہ ہوا ہے معاملہ کہ جیسے اسپیسیفک اسٹائل میں, یعنی جیسے ہم لوگ پہنتے ہیں رومال باندھ لیا یا جیسے پہنتے جی عام طور سے حجاب کرتی ہیں لڑکیاں, تو وہ اب پولیٹیکل ایشو بن گیا ہے. یہ فوراً ریلیٹ کرتے ہیں یہ اسلامک ریپبلک آف ایران کی انقلاب سے, تو یہ پولیٹیکل ایشو بن گیا ہے. تو اب سوال ہمارے میرے پاس یہ ہے اس کا, اس کے بارے میں پوچھنا ہے مجھے کہ دیکھیے پولیٹیکل ایشو ہے کہ ڈائریکٹ کہہ دیتے کہ ریولیوشن کا یہ اثر ہوا, اس سے پہلے چادریں اوڑھنے میں کسی کو اعتراض نہیں, پھر کور تو جب بھی ہوتا ہے. اب یہ ہو گیا ہے معاملہ کہ لڑکیاں, ہمیں بڑی شکر گزار ہیں, ہم لوگ شکر گزار ہونا چاہیے, لڑکیاں حجاب کرنے لگتی ہیں, خواتین حجاب کرنے لگی ہیں اور بہت خوب ہے, لیکن وہ حجاب کے آداب نہیں جانتی. تو اگر ان کے آداب, فرض کیجئے کوئی لڑکی ہے بالکل کھلے دل سے کر رہی ہے, حجاب کر رہی ہے, اسکارف پہن رہی ہے, لیکن اتنا میک اپ ہے اس کا کہ لپسٹک ہے, کاجل یا جو بھی میک اپ ہے اس کا, تو وہ نمایاں ہے. تو اس طرح سے اس حجاب کی میرا خیال ہے کہ بے حرمتی ہوتی ہے. جی حجاب سے مطلب یہ اپنی زینت کو چھپانا, تو جب زینت آ گئی تو صرف سر پہ رومال باندھنے سے کوئی فرق نہیں ہوتا, بلکہ اس کی الٹی امیج پڑ رہی ہے لوگوں پر. وہ لوگ کرتے ہیں لپسٹک لگاتے ہیں, میک اپ کرتے ہیں, اس کے پاس. جی بالکل, اس پر بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا. آپ ضرور پلیز ضرور بھائی, یہ بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے اور لڑکیوں کو, لڑکیوں کو شکر گزار ہے وہ کرتی ہیں, لیکن ذرا انہیں آداب حجاب کے بتا دیجیے. ضرور انشاءاللہ, بہت شکریہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ.
वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कुबला साहब जनाब एजाज हुसैन करबलाई साहब जी फरमाइए। मौला पांचन पाक आपको सलामत रखे और घर के मोहम्मद वाले मोहम्मद शाह बर्बाद रहे। मौला इमाम अली रजा अलैहि सलाम की विलादत बसादत पर बहुत बहुत मुबारक पेश। खैर मुबारक अल्लाह आपको की खिदमत में मोहम्मद वाले मोहम्मद के घराने की खिदमत में और तमाम मोमिनीन मोमिनात की खिदमत में। मौला सलामत रखे। किबला साहब दो सवाल है जी और अपना इमाम अली रजा अलैहि सलाम के मुतालिक है कि एक हमें बताएं कि मौला जब नेशापुर में गए थे तो वहां पर बहुत ज्यादा हजूम था तो वहां पर लोगों ने कहा कि मौला कोई हदीस बयान कीजिए तो मौला ने वहां हदीस पढ़ी थी कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह का हिसार है और अगर जो भी कोई इसमें आ जाए तो उसके लिए बख्शिश है और फिर मौला ने फरमाया बेशर्ते व शरूते अनामिन शरूते हा तो इस पर रोशनी डालिए इसकी फजीलत और इसकी बरकत क्या है। और दूसरा मेरा सवाल है कि मौला के जमाने में कहत पड़ा था और कहत के जमाने में वो मौला ने दुआ की और बारिश हो गई और हमीद बिन मेहरान वो जो था उसने इनकार किया तो मौला ने उसके लिए कहा कि शेर जो थे वो शेरों को कहा कि इसको पाट चीर कर खा जाएं और उसको वो पाट गए और खा गए तो इस हदीस की भी हमें वजाहत फरमा दीजिए और हमारी तौफीकात में इजाफा फरमाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। किबला साहब वालेकुम सलाम या अली मदद। मौला अली मदद जी फरमाए। इश्तियाक भट्ट साहब जी अल्लाह ताला पंतने पाक के सदके से अलावा साहब आपको तरक्की ता फरमाए सेहत सलामती ता फरमाए और अदाए टीवी को पाक परवरदिगार दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की ता फरमाए। पहले तो आपकी खिदमत में भी अदाए टीवी की पूरी टीम की खिदमत में और बिलखसूस शाहान हैदर करार की खिदमत में जनाब इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक की तौफीकात में इजाफा फरमाए। एक छोटी सी अर्ज है कि जब सरकार इमाम मूसा कादम अलैहिस्सलाम की शहादत हुई तो आपकी उम्र मुबारक क्या थी तो आप मदीना में थे तो क्या आलात पैदा हुए कि आप ईरान की तरफ आपने हिजरत की या वहाँ ही आपने कितना अरसा आपने क्याम किया आपकी शहादत वहाँ हुई आपका अनवार मुकद्दस वहाँ बना हुआ है तो इसमें कौन से जो जालिम हुक्मरान थे वो कौन कौन थे तो आप क्या हालात बने कि आप वहाँ ईरान में तशरीफ लेके गए एक बात जी। तो दूसरी गुजारिश ये है कि दुनिया जाहिर की बात है आज सोशल मीडिया का दौर है दुनिया तरक्की कर गई है अलामा साहब लेकिन आज भी लोग क्या ये सिर्फ और सिर्फ मैं नहीं कहता कि ये सिर्फ शीयों का हक बनता है कि इमाम रज़ा अलैहि सलाम को माने क्या और मुसलमान जो कलमा नबी का पढ़ते हैं कहते कि हम नबी की उम्मत है क्या उन पे वाजिब नहीं है कि इमाम की कदर कीमत जाने और वो हदीस जो आपने पहले बिल्कुल शुरू से बयान की उस पर अमल करें। तो एक दूसरा शरीयत के हवाले से छोटी सी गुजारिश यह है कि जिस मुल्क में हम रहते हैं यहाँ जब हमारे ऊपर गुसल वाजिब हो जाए तो बात वगैरह वो तो पता है कि इंग्लिश स्टाइल के इधर हैं तो वहाँ टप हो बाल्टी हो या शावर हो जब हम बात करते हैं शरीयत के हवाले से जब अपने पूरे करके अमल तो जब वो पानी की छींटे होती हैं या उस बर्तन में बाल्टी में जब जाती हैं तो वो वहाँ से टैप से वापस हम अपने ऊपर डालते हैं तो क्या वो इंसान पाक और पाकीज़ा हो जाता है या इसके लिए कुछ एहतियातें ज़रूरी होती हैं वो बहुत ज़रूरी है। सोचता था कि आपसे कहीं पूछूं दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़ जाए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह सलामत रखे आप लोगों को और जो दुआएं करते हैं यकीनन उनका जो सबसे बड़ा सवाब और अजर है वो यही है कि अल्लाह सुब्हान ताला उनके भी घरों को आबाद करेगा उनको भी सलामत रखेगा जो हम जैसे तालिबे इल्मों की सलामती की दुआ करते हैं। अल्लाह सुब्हान ताला सबको कामयाब व कामरान रखे। मैं जवाबों की तरफ आ रहा हूँ। बात को मैं मुकम्मल करके फिर जवाबों की तरफ आऊँगा। मैंने अर्ज़ किया था कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने एक बहुत ही जामे मोमिन की सिफत बयान फरमाई और वो ये कि मोमिन वो होता है कि जब उसके साथ कुछ अच्छा हो तो शुक्रगुजारी में बसर करता है फौरन शुक्र करता है अल्लाह सुब्हान ताला की बारगाह में और जब उसके साथ कुछ बुरा हो या उससे कोई बुराई सरजद हो जाए तो फौरन ही वो इस्तिग़फ़ार करता है उसे नहीं टालता किसी और वक्त के लिए उसको किसी और वक्त के लिए नहीं छोड़ता कि शैतान भुला देता है
گناہ کرانے میں جلدی کرتا ہے اور جب گناہ سرزد ہو جائے تو توبہ کرنے سے اسے روکتا ہے اور توبے کو ٹالنے کی وہ کوشش کرتا ہے. اور انسان اگر شیطان کی باتوں میں آ جائے تو اس کو توبے کی کبھی توفیق ہی نہیں ہوگی. مومن اگر بنے تو جیسے امام نے فرمایا وہ فوراً ہی استغفار کو ترجیح دیتا ہے جہاں اس سے کوئی لغزش خطا یا گناہ سرزد ہو جائے. ہم آئیے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے ان ایام ولادت میں آپ سب کی خدمت میں تبریک و تہنیت کے ساتھ ساتھ جو سوالات آ گئے ہیں ان سوالوں کو ساتھ ساتھ بیان کرتے چلے جائیں. ہماری آنٹی ہیں مسز حسین, انہوں نے لندن سے سوال کیا. پہلا یہ کہ یہ بہت مشہور و معروف امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام کا قول مبارک ہے کہ کسی پر احسان کرو تو اس کے شر سے بھی خبردار رہو. ہم نے اس کی وضاحت کی تھی. اگر اس سے یہ مراد ہے کہ ہر اس آدمی پر جب آپ نیکی کریں تو وہ یقیناً آپ کو شر پہنچاتا ہے اس لیے بچو, تو یہ اس قول مبارک کا مفہوم نہیں ہے. اگر یہ مفہوم ہم لے لیں تو کبھی بھی کسی کے اوپر احسان ہی نہ کریں, کسی کے ساتھ نیکی ہی نہ کریں, کیونکہ ہر بار اگر یہی بات ہوگی کہ جس پر ہم احسان کریں اس کا شر بھی ہم تک پہنچنے والا ہو تو اسے بچنے کا یہی طریقہ کہ احسان ہی نہ کرو. یہ بات غلط ہے. کالوں کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب انیس حیدر صاحب جی فرمائیے. آپ کا بہت بہت شکریہ گزار ہوں, بہت خوبصورت پروگرام ہو رہا ہے, پروردگار آپ کو سلامت رکھے. الہی امین. بہت معلومات میں بہت اضافہ ہوتا ہے یقین کیجیے. میرے دو تین سوال ہیں, بہت چھوٹے چھوٹے, جلدی جلدی بیان کرنا چاہوں گا. ایک سوال تو یہ ہے کہ قرآن شریف میں متعدد بعض آیتوں میں آیا ہے کہ نماز جو ہے وہ گناہوں سے بچاتی ہے. نماز واجب کی قرار دی گئی ہے, لیکن کیا وجوہات ہیں کہ جتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں وہ گناہ میں بھی ملوث ہو جاتے ہیں, تو اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ یہ کیا متعلق ہے کہ آپ نماز بھی پڑھ رہے ہیں اور وہ گناہ بھی نہیں ختم ہو پاتے؟ دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ قرآن سے کی ایک آیت سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری اس زمین کے 50,000 سال قیامت کے ایک دن کے مطابق ہیں. سورہ معاذ میں ہے آیت نمبر 4, اور جبکہ ایک اور آیت میں ہے کہ اس دنیا کے 1,000 سال آخرت کے ایک دن کے برابر ہیں. یہ سورہ حج میں ہے, سورہ آیت کا نشان ہے 47. تو ان دونوں آیت میں پائے جانے والے وقت کی وضاحت فرما لیجیے گا. ایک اور سوال ہے امام رضا علیہ السلام کے بارے میں کہ امام رضا علیہ السلام کے کتنی صحابی تھے اور کون سے صحابی جو ہیں وہ بہت مشہور ہیں؟ اور ایک اور بات کہنا چاہوں گا آخر میں کہ اکثر کتابوں میں بھی پڑھا گیا ہے کہ ایک صحابی تھے جو کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی شکل میں آتے تھے, تو ان کا نام کیا تھا؟ اس کی اگر وضاحت ہو جائے تو میں بہت شکر گزاروں گا آپ کا. بہت بہت شکریہ. جی بہت شکریہ. ہلو. جی جی بالکل بالکل بالکل. جزاکم اللہ, جزاکم اللہ, بہت شکریہ. آپ کے کافی سوالات بشل آ گئے, چونکہ آپ نیو یارک سے مخاطب تھے اس لیے شاید آپ نے کافی سوالات اکٹھا کر رکھا تھا اور سارے سوالات آپ نے کر دیے. ہم نے نوٹ کیے, انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو ہم ان سوالوں کے جواب بھی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. تو جو بی بی نے پوچھا ہے, ہماری آنٹی نے, کہ سرکار کی مولا کائنات کی حدیث قول مبارک کہ کسی پر احسان کرو تو اس کے شر سے بھی بچو, تو اس کا کیا مفہوم ہے, اس کی تشریح کیا ہے, اس کو کیسے سمجھا جائے؟ اگر ظاہری مفہوم کو لے کر کے ہم یہ سمجھیں اس سے کہ جس کے ساتھ بھی نیکی کریں وہ ضرور شر پہنچائے گا, تو یہ سوچ غلط ہے, اس لیے کہ اس حدیث میں مراد یہ نہیں ہے. اگر ایسا ہو تو کوئی بھی نیکی نہ کرے, کیونکہ اس کو خطرہ ہے
साथ में ये भी बताया जा रहा है कि नेकी जिसके साथ करो या एहसान जिसके साथ करो उसके शर से भी बचो, तो शर से बचा इसी तरह से जा सकता है कि उसके साथ एहसान ही ना करो। बात असल में ये नहीं है, अगर ऐसी सोच है तो वो गलत है। फिर इसकी क्या वजाहत है? इसकी वजाहत यह है कि जब आप एहसान करें तो अंदर से खुद हमारा जो नफ्स है, हमारी जो ख्वाहिशात नफसानी हैं, उनके बलबूते पर शैतान बार बार हमें इस बात पर उकसाता है कि उसको हमेशा हम नीचा देखें, क्योंकि हमने उसके साथ एहसान किया। और कोशिश हमारी होती ख्वाहिशात की बुनियाद पर कि वो भी उस एहसान का बदला हमारे साथ एहसान से ही दे, यानी हमारे साथ वो हमेशा वफा करे, हमारे साथ अच्छा रहे, बर्ताव उसका हमारे साथ अच्छा हो। जहाँ कहीं उसने किसी हक बात की वजह से ही हमारी मुखालिफत कर दी तो हम उसको अपना दुश्मन बना लेते हैं। एहसान करने के साथ साथ ये खदशा ज़रूर रहता है कि कहीं शैतान हमारी ख्वाहिशात का सहारा लेकर उस एहसान और नेकी को ज़ाया ना कर दे, क्योंकि एहसान जताना इंसान की ख्वाहिशात में से एक ख्वाहिश होती है, ख्वाहिशात नफसानी में से। फिर शैतान उसी का सहारा लेकर जब भी वो इंसान नज़र आता है कि जिस पर आपने एहसान किया है, आपके जहन में बात आती है कि ये वो बंदा है कि जिस पर मेरा कोई एहसान है। कभी ज़बान से जता दिया जाता है, कभी ज़बान से नहीं भी जताया जाता, मगर तसव्वुर में, ख्याल में उसको देखते ही वो एहसान भी याद आ जाता है, उसकी सारी मंजरकशी इंसान करता है। नतीजे में शैतान उसी एहसान और नेकी को हमारे ही हाथों ज़ाया कर देता है, यही शर है। इसलिए इमाम ने फरमाया कि जब किसी पर एहसान करो तो उसके शर से भी बचो, यानी वो शर के नेकी को खा जाए, वो शर के इंसान के एहसान का जो सिला है उसको ज़ाया कर दे। वो शर क्या है? यही कि हम उससे तवक्को रखना शुरू कर दें, उससे एक्सपेक्ट करना शुरू कर दें कि वो हमारे सामने झुकेगा, हमारे सामने दबेगा, हमारे एहसान को मानेगा, मरहूने मिन्नत रहेगा, सर झुकाता रहेगा। और ये शर है, क्योंकि नेकी का जो असल फ़ायदा है वो हमें मिलने से पहले ही ख़त्म हो गया। लिहाजा इमाम ने जो फरमाया है कि इंसान जब किसी के साथ एहसान करे तो उसके शर से भी बचे, यानी नेकी को ज़ाया होने से बचाए, एहसान करके भूल जाए, फिर उससे कोई तवक्को ना रखे, कोई उम्मीद ना लगाए उसके उस एहसान के बदले में किसी चीज़ की। उस इमाम की हदीस या कौल मुबारक में ये बात बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको हर कोई समझे। ये नहीं कि एहसान ना करे या एहसान करना छोड़ दे, नहीं, एहसान ज़रूर करे, नेकी ज़रूर करे, मगर नेकी करने के साथ साथ उस खदशे से अपने आप को बचाए कि कहीं हम उसे नीचा दिखा तो नहीं रहे। नफसानी ख्वाहिशात में ये बात आती है। इस शर से बचने का यही तरीका है कि इंसान एहसान करे और फिर भूल जाए, फिर उसका जिक्र भी ना करे। हम बिल्कुल उल्टा करते हैं, जो हमें तालीम दी गई है उसका उल्टा करते हैं। हमसे कहा गया नेकी करो, भुला दो, गलत तुमसे कोई बात सरजद हो जाए, बुराई तुमसे हो जाए, उसको ना भुलाओ, उसे याद रखो। अगर गुनाह को याद रखोगे तो गुनाह से बचते रहोगे, नेकी को भुला दोगे तो मजीद नेकियां करने की तौफीक पाओगे। ये है इंसान की असल तरक्की का राज। मगर हम इसके बिल्कुल बरक्स करते हैं, गुनाह सरजद हो जाए फौरन उस पर पर्दे डाल देते हैं, भुला देते हैं, उसका जिक्र भी करना पसंद नहीं करते। अगर कहीं नेकी कर दी, हमने किसी के साथ अच्छा किया, कोई हमसे अच्छा काम किसी के हक में हो गया, हम उसे भूलने को तैयार नहीं होते, बिल्कुल अपोजिट। तो जो कहा गया है उसकी जो तशरीह है वह यही है। अल्लाह सुब्हान व तआला हम सबको तौफीक दे कि हम ज़रूर नेकियाँ भी करें, दूसरों पर जितना हो सके एहसान भी करें, मगर उस एहसान के बदले में किसी चीज़ की तवक्को भी ना करें कि वही शर होगा हमारे लिए। मिसेस हुसैन ने एक और सवाल हिजाब के सिलसिले में किया है कि आजकल जो
स्काफ और पूरे बदन को ढीले लिबास से कवर करने वाली जो स्टाइल है उसको इनकलाब इस्लामी से कुछ लोग जोड़ के कहते हैं कि ये तो इनकलाब के बाद ईरानियों की नकल है, लिहाजा हम ईरानी चूंकि नहीं है इसलिए हम उस तरह का हिजाब नहीं करते। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हेलो गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग, हु इज दिस? आई एम लाइव ऑन टीवी। यस यू आर ऑन एयर नाउ। कैन आई हैव नेम? माशाल्लाह गौर से देखा था गोल को, उसको माशा बोलते हैं। जो हिंदू बोलते हैं मूर्ति पूजा, बोलते मुंह रत्ती, ये वो एक रुपया दो सौ ले लो, वो रत्ती रत्ती के हिसाब से सुनत तोलते हैं। जो हिंदू हैं वो कम सुनत मांगते हैं, जो मुसलमान हैं ज़्यादा अमीर हुनत मांगते हैं। सिस्टम एक ही है, क्या ना उसका सरस का सिस्टम एक ही है। वी ऑल वन फैमिली फ्रॉम बिगिनिंग, बट वी हैव कॉल्ड द फिक्शन आवर सेल्फ विद अ मिसअंडरस्टैंडिंग। आपका सवाल क्या है मेरे भाई? मैं आपको समझा रहा था, मुझे माशाअल्लाह जी जी वो सूर्य को वे करने का था। जब बोलते अल्लाह ताला, अल्लाह को ताला लगा, ताला संस्कृत का वर्ड है। नहीं नहीं, आपको मारा भी नहीं मालूम है ना, ताला ता ते आइन अलिफ लाम, ये ताला मतलब जो बुलंद बाला मर्तबा वाला है। आपको अरबी नहीं आती है ना, तो आप उसको किसी और ज़बान में देखना चाहते हैं। अगर इस तरह है तो बहुत सारे माने ही लफ्ज़ों के साथ बदल जाएंगे अगर हम अपनी अपनी ज़बानों में उन लफ्ज़ों को लेकर के शुरू कर दें। हमारे भाई जो भी थे, लगता है कहले वो मुसलमान नहीं थे, गैर मुस्लिम थे, कोई भी थे, सवाल होता तो हम ज़रूर उनसे सुनते, मगर उनकी अपनी एक कोई तहकीक है या अपना कोई जायज़ा है उन्होंने पेश किया है। अल्लाह सुबहानहु ताला जब हम कहते हैं वो अरबी है, संस्कृत वर्ड ताला नहीं है, या कोई और ज़बान में हम अल्लाह सुबहानहु ताला को ताला नहीं कहते हैं। ताला उलूव से है, बुलंद व बाला, जिसकी अजमत व बुलंदी तक हम क्या, परिंदे क्या, फरिश्ते क्या, कोई भी इंसान की अक्ल पहुँच नहीं सकती, कोई भी इंसान का ख्याल और तसव्वुर भी वहाँ तक जा नहीं सकता। इसलिए हम अल्लाह सुबहानहु ताला कहते हैं। अल्लाह ताला है कि जिसकी तरफ, जिसकी बुलंदी तक हमारे दिमाग भी नहीं जा सकते हैं। खैर चलिए, आ गए थे तो हमने लगे हाथों उनका जवाब भी दे दिया। तो हिजाब के सिलसिले में जो पूछा गया है, हमारी आंटी ने जो पूछा कि ये जो स्काफ है और स्काफ के बाद जो ढीला ढाला लिबास पहना जाता है उसको नस्बत दे दी जाती है कि ये चूँकि इनकलाब इस्लामी के बाद लिबास का जो स्टाइल है उसको इंट्रोड्यूस करा गया है, तो ये ईरानी लिबास है, लिहाजा हम ईरानी लिबास क्यों पहने, हम अपने देसी अंदाज़ में जो लिबास है उसको क्यों ना पहने। लिबास किस मुल्क का, किस कल्चर का अपनाएं ये इम्पोर्टेंट नहीं है, किसी भी शरीयत के हुक्म में ये नहीं कहीं लिखा हुआ कि आप ईरानी स्टाइल वाला लिबास का पहने, हिजाब आप इंडियन स्टाइल में करें, पाकिस्तानी स्टाइल में करें या अरबों के स्टाइल में करें, नहीं। सिर्फ और सिर्फ इस बात पर बहुत ज़्यादा ताकीद है कि इंसान हिजाब करे। मर्दों का भी हिजाब होता है गो कि वो औरतों की बनिस्बत मुख्तसर होता है, मगर ख़वातीन का जो लिबास है या जो हिजाब है वो किसी भी कल्चर से मेल खाने वाला हो, चादर हो, शलवार कमीज हो, कुछ भी हो, दो बातें उसमें ज़रूर होनी चाहिए। एक बात ये कि पूरा बदन सिवाय चेहरे और इन हाथों के सारा का सारा बदन कवर करे। दूसरा ये कि बदन के किसी भी हिस्से को उभर के टाइट लिबास पहन के जाहिर न किया जाए, ढीला ढाला लिबास हो, आज़ा व जवारेह का उभार दिखाई न दे, चाहे आप किसी भी स्टाइल का, किसी भी मुल्क के कल्चर का लिबास अपनाएं। और इसी सिलसिले में जो आंटी ने कहा और बहुत उम्दा हकीकत की तरफ मुतवज्जेह कराया है, वो ये कि हम देखते हैं कि कुछ वाकई चेहरा ढांप लेते हैं, लिबास भी उनका सही होता है, मुनासिब होता है,
مگر آداب حجاب نظر نہیں آتے. آداب حجاب یہ ہیں کہ آپ حجاب جس مقصد کے لیے کر رہی ہیں وہ مقصد بھی ساتھ ساتھ دکھائی دے. اور وہ مقصد کیا ہے؟ سادگی ہے. کسی بھی نامحرم کو اپنی طرف اٹریکٹ نہ کی جائے, اٹریکٹ نہ کیا جائے. اگر ہم پرفیوم لگا کے نکلتے ہیں, اس خوشبو سے کسی نامحرم کو اپنی طرف متوجہ کراتے ہیں, تو یہ گناہ ہے, یہ حرام ہے, یہ اصل مقصد حجاب کے خلاف ہے. اسی طرح چہرے پر میک اپ, لپسٹک ہے اور سرما آنکھوں میں ہے اور نہ جانے اور کیا کیا چیزیں میک اپ کے لیے استعمال کی جاتی ہیں, وہ سب کچھ کر کے نامحرموں میں آئیں اور پھر کہیں کہ ہم نے تو حجاب کیا ہوا تھا, تو وہ حجاب جس کا مقصد فوت ہو گیا ہے میک اپ کے ذریعے سے, کیا فائدہ ہوگا اس کا؟ اس لیے ہمارے آج کی نیو جنریشن کو اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ خالی چہرے کو, بالوں کو چھپا دینا یا بدن کو کور کر لینا کافی نہیں ہے, بلکہ آداب حجاب کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح فرض کریں کہ کوئی میک اپ بھی نہ کرے, خوشبو بھی نہ لگائے, لباس بھی ڈھیلا ڈھالا پہنے, حجاب بھی اس کا مکمل ہو, مگر جب بھی مردوں کے ساتھ بات کرے تو ہنس ہنس کے بات کرے, فضول بلا وجہ بلا سبب ہنسنا, شور مچانا ہنستے ہوئے بلند آواز میں, اور نامحرم کے ساتھ گفتگو کرنا, یہ بھی آداب حجاب کے خلاف ہے. حجاب حیا کا مظہر ہے, حجاب عفت و شرم و حیا کا پیکر ہے. اس حجاب کے مقصد کو فوت کر کے حجاب کرنے کا فائدہ کیا ہوا؟ لہذا نامحرم کے ساتھ جب بات کرو تو نگاہوں میں بھی حجاب تمہارا ہونا چاہیے, نگاہیں نیچے کی طرف ہوں. مردوں کے لیے بھی یہی حکم ہے کہ جب تم خواتین جو نامحرم ہیں ان سے بات کرو تو آئی کانٹیکٹ ڈائریکٹ نہ کرو, آنکھوں کو اپنی نیچے کرو, غزو ابصارکم, اپنی نگاہوں کو جھکاؤ. اسی طرح خواتین کے لیے ہے, بلا وجہ ہنسنا مسکرانا اور بلا وجہ قہقہ لگانا نامحرم کے سامنے ہرگز جائز نہیں ہے. یہ حجاب کے منافی باتیں ہیں. تو کچھ آداب ہیں, ان آداب کا خیال رکھا جائے. اس حد تک بتایا گیا ہے کہ نامحرم اگر کسی جگہ پر جاتا ہے اور کوئی خاتون نامحرم کسی کرسی پر بیٹھی ہوئی ہے تو جب وہ اٹھ کے کہیں اور چلی جائے تو فوراً ہی اس کرسی پر جا کے نہ بیٹھے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی گرمی سے کہیں یہ محرک اس کے اندر پیدا نہ ہو جائے, کوئی ہیجان اس کے اندر پیدا نہ ہو جائے. وہ جو گرمی کرسی پر ایک خاتون کے بیٹھنے سے پائی جاتی ہے, اس گرمی کو بھی فوراً ہی جا کے بیٹھ کے اویل نہ کیا جائے, بلکہ تھوڑا سا انتظار کرے اور پھر مجبوراً وہاں بیٹھنا ہو تو بیٹھے ضرور, مگر اس کا خیال رکھے. اسی طرح ایک نامحرم عورت کسی جگہ پر تنہا رہتی ہے تو مرد کے لیے حرام ہے کہ اس اکیلی خاتون جس کمرے میں ہے اس کمرے میں جا کے بیٹھے. خواتین کے لیے اس حد تک تاکید ہے, یہ آداب ہیں حجاب کے ہم جو بتا رہے ہیں, کہ اگر خاتون اکیلی ہے اور اس اکیلی خاتون کو کوئی مرد آ کے اکیلے میں سلام کرتا ہے تو واجب نہیں ہے خاتون کو کہ وہ سلام کا جواب دے, کیونکہ اس جواب کے بعد ممکن ہے کہ شیطان اپنی چال شروع کر دے اور کہیں خدا نخواستہ شیطانی چالوں میں دونوں گرفتار نہ ہو جائے. جی ہاں, ہم مختصر وقفے کی طرف جا رہے ہیں انشاءاللہ. وقفے کے بعد ہم باقی سوالوں کے جواب دینے کی کوشش کریں گے, اور اگر آپ کے پاس سوال ہوں گے تو ہم سوال بھی انشاءاللہ لینے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ المستعان. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایک بار پھر ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں آپ کے اپنے پسندیدہ ترین اور دیرینہ ترین پروگرام کیجیے سوال میں.
और ब्रेक से पहले चंद सवालात जो आ चुके थे हम जवाब भी दे रहे थे, और अब हम एजाज हुसैन करबलाई साहब जो ग्लासगो से हैं उनके सवाल की तरफ बढ़ते हैं, और मज़ीद चूँकि टाइम हमारे पास काफ़ी है हम सवालात भी साथ साथ लेते रहेंगे और जवाब भी साथ साथ देने की कोशिश करते रहेंगे। एजाज हुसैन करबलाई साहब का सवाल ये था कि वो जो वाक़े नैशापुर में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने एक बहुत ही नूरानी हदीस इरशाद फरमाई थी उसकी तशरीह फरमा दीजिएगा और बताइएगा कि उसमें बेशर्तहा व शुरुतहा से क्या मुराद है। बहुत ही अजीम हदीस, इत्तेफाक़ से ये वो हदीस है कि जिस हदीस की सनद को लेकर के अहले सुन्नत में, अहले सुन्नत के उलमा में एतबार और इस हदीस का रूहानी असर इस कदर बताया गया है कि अगर इस हदीस को किसी बीमार पर पढ़ के फूंक दो तो वो बीमार शफायाब हो जाए। बहुत ज़्यादा कारामद हदीस है। इस हदीस के अंदर जो रावियान हैं सारे के सारे मासूम हैं। इसकी पहली ख़ास बात यह है कि इमाम अली इब्न मूसा रज़ा अलैहिस्सलाम जब नैशापुर के करीब पहुँचे तो नैशापुर में एक ठाटे मारता हुआ समंदर आपके आशिकों का जमा हो चुका था और इस कदर आपकी मोहब्बत में, चाहत में, आपकी इताअत व पैरोकारी में लोग जोश व खरोश के साथ हाजिर हुए थे कि आपने वहाँ पहुँचते ही लोगों के इस तकाजे को पूरा करने की कोशिश की कि सारी तरफ से आपसे यही दरख्वास्त थी कि आप अपने ज़बान अक़दस से, अपनी ज़बान अक़दस से कुछ हमें सुनाएं, अपने जद की बात सुना दें, कोई ऐसी काम की बात सुनाएं ताकि हम आपके लबहाए मुबारक से निकले हुए लफ्ज़ों को हमेशा के लिए कलम बंद कर दें। 80,000 लोग उस वक्त इकट्ठा हुए थे और बहुत सारे उसको लिख रहे थे जब आप फरमा रहे थे। आपने मुख्तसर सा खुतबा अल्लाह के नाम से शुरू किया और खुतबे के साथ ही आपने फरमाया कि मैंने, जो ख़ुद मासूम इमाम है, अपने बाबा मूसा काजिम जो इमाम है और मासूम है उनसे सुना है, उन्होंने अपने वालिद इमाम जाफ़र सादिक से सुना है, इमाम जाफ़र सादिक ने भी अपने वालिद इमाम मोहम्मद बाकिर से सुना है, इमाम मोहम्मद बाकिर ने भी अपने वालिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन से सुना है, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने भी अपने वालिद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से सुना है, इमाम हुसैन ने भी जनाब मौलाए कायनात से सुना है, मौलाए कायनात ने भी रसूलुल्लाह से सुना है, रसूलुल्लाह ने भी जिब्राइल अमीन से सुना है, जिब्राइल अमीन ने भी लोहे महफूज पर अल्लाह का ये कलाम देखा, पढ़ा और सुना है। वो क्या है? अब आप देखेंगे कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने एक ऐसी हदीस सुनाई कि जिसके रावियों का पूरा सिलसिला मासूम सिलसिला है, इसमें कोई एक ऐसा अनजान जाहिल मामूली आदमी नहीं है, सब के सब मासूम हैं। अब ये सिलसिला इतना अजीम है कि इस हदीस के सिलसिले को सिलसिला तो ज़हब कहा जाता है, यानी सुनहरा पूरा सिलसिला इस हदीस का, कि फरमाते हैं कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने फरमाया कलिमतु ला इलाहा इल्लल्लाह हिस्नी, ला इलाहा इल्लल्लाह कोई माबूद नहीं सिवाय अल्लाह के, ये जो कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह की शक्ल में अल्लाह ने फरमाया है कि ये मेरा कला है। फमन दखला फी हिस्नी अमन अमिन अदाबी, जो इस तौहीद के किले में दाखिल हो जाएगा वो मेरे अजाब से महफूज हो जाएगा। इतनी नूरानी हदीस,
اتنی جامع، اتنی مؤثر حدیث کہ سننے والوں نے مولا کی زبان سے سن کے اپنے اپنے اندر شاید یہ خیال کیا کہ اس کا مطلب دنیا میں جتنے بھی اللہ کا کلمہ پڑھتے، لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، سب کے سب اللہ کے عذاب سے محفوظ ہیں، کیونکہ سرکار نے، مولا امام رضا نے پورے سلسلہ ذہب والی حدیث سنائی ہے اور اللہ کا یہ فرمان واضح فرمایا ہے. تو اسی پر آپ نے رک کے کہا، فرمایا کہ ولیکن بشرطہا و شروطہا، مگر یہ جو توحید کا کلمہ اللہ سبحانہ تعالی کے عذاب سے بچنے کا قلا ہے، تو سن لو کہ یہ بغیر کسی شرط و شروط کے نہیں ہے، بلکہ یہ شرط و شروط کے ساتھ ہے. وَعَنَا مِن شُرُوتِهَا، ان شرائط میں سے ایک شرط خود میرا وجود ہے، یعنی اللہ کی توحید اس قلعہ کو کہتے ہیں کہ جس قلعہ میں داخل ہونے کے لیے آپ کو انبیاء کی نبوت بھی تسلیم کرنی ہوگی، رسول اکرم کی رسالت کو ماننا ہوگا، اور اس کے بعد رسول اکرم کے حقیقی جانشین ولایت اور امامت کے پورے سلسلے کو ماننا ہوگا. اس امامت و ولایت کے سلسلے میں امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلوۃ والسلام بھی ایک امام ہے، چنانچہ فرمایا میں بھی ان شرائط میں سے ایک شرط ہوں. مطلب یہ ہے کہ توحید کا کلمہ اسی کے کام آئے گا جو ولایت کا بھی قائل ہوگا، اور اس ولایت و امامت کے حصار کو جو نہیں مانتا، وہ حقیقت میں رسالت کو نہیں مانتا، اور جو رسالت کو نہیں مانتا حقیقت میں توحید پروردگار کو بھی نہیں مانتا. اگر اس حقیقت کو ہم نے اور آپ نے سمجھ لیا ہوتا تو ہم میں سے کوئی بھی اہل بیت کے علاوہ کسی کو اپنا مقتدا، اپنا مولا، اپنا حاکم، اپنا مطاع اور اپنا فرمان روا نہ بناتا. اگر امت مسلمہ نے ظاہری حکمرانوں کو مان کر کے اہل بیت سے دوری اختیار کر لی ہے تو انہیں اس وقت موقع ہے کہ وہ سنبھل جائیں اور سمجھ جائیں کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کے مانے بغیر نجات انہیں نہیں مل سکتی ہے. اسی لیے سرکار نے صحابہ کرام کو بٹھا کر کے سمجھایا کہ مثل اہل بیتی کسفینت نوح، میرے اہل بیت کی مثال سفینہ نوح جیسی ہے، فمن رکبہا نجا، جو اس میں سوار ہوگا وہی نجات پائے گا، یعنی جو اہل بیت کو نہیں مانے گا وہ ہرگز نجات نہیں پا سکے گا. ومن تخلف عنها فغرق وهوى، اور جو تخلف کرے گا اس کشتی نجات پر سوار ہونے سے انکار کرے گا، تو جو حال قوم نوح کا ہوا، جو حال نوح کے بیٹے کا ہوا، وہی حال امت کا بھی ہوگا کہ جو اہل بیت کو چھوڑ کے کسی اور کی کشتی پر سوار دکھائی دیتی ہے. جی ہاں، اس کے علاوہ آپ نے ایک اور واقعے کی بات کی ہے کہ آپ نے حمید بن مہران جیسے ایک آدمی نے جب آپ کی ولایت میں اور آپ کی اللہ سے کنیکٹڈ ہونے اور حجت خدا ہونے میں شک کیا، تو آپ نے اس کو شیروں کو حکم دیا کہ اس منکر خدا و رسول اور منکر اہل بیت کو نگل جائے. وہ واقعہ یقیناً موجود ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے کرامات اور معجزات امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام سے منقول ہیں کہ جن کا ہم سارے کے سارے واقعات کا ذکر کر بھی نہیں سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. اشتیاق بھٹ صاحب لوٹن سے، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کے بعد کیسے امام رضا مدینہ چھوڑ کے خراسان کی طرف آئے، اس کی وضاحت کر دیجیے گا. جی ہاں، اس کی وضاحت یہ ہے کہ جب ہارون نے، یہ جو بنو عباسیہ کے سلسلے میں بہت چالاک قسم کا گو کے بظاہر علم دوست، علماء پرست کہلانے والا حکمران گزرا ہے جس کا نام ہے ہارون، ہارون نے امام موسیٰ کاظم کو قید خانے میں رکھا بغداد کے، مسلسل قید خانے میں رکھنے کے بعد
آپ کو زہر دغا دے کر کے شہید کر دیا. جو سلطنت اس وقت پھیلی ہوئی تھی صرف عرب کی حد تک نہیں تھی بلکہ عجم بھی اس وقت تک اسلامی سلطنت میں شامل ہو چکا تھا, خاص کر ایران. حالات کچھ بنو امیہ کے, بنو عباسیہ کے خود گھروں میں ایسے ہوئے کہ آپس میں اقتدار کی رساکشی بھی شروع ہو گئی. ہارون کے بیٹوں میں زبردست اختلاف ہوا اقتدار کو لے کر کے. اس کے بعد مامون جو خراسان کو اس نے اپنا پایتخت بنا لیا تھا, بغداد سے ادھر آ گیا تھا, تو جو اسے اپنے اقتدار کو مضبوط کرنے کے لیے سپورٹ کی ضرورت تھی وہ تھی زیادہ تر محبان اہل بیت کی سپورٹ ان کو حاصل کرنے کے لیے. اور جو الزام اس کے باپ پر لگتا ہے امام موسیٰ کاظم کی شہادت کا کہ اس نے قتل کروایا, اس کو بھی کسی حد تک چھپایا جا سکے اور سپورٹ بھی ایرانیوں سے زیادہ زیادہ اسے مل سکے, اس نے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ جو فرزند ہیں وارث ہیں امام موسیٰ کاظم کے, مدینے سے خراسان کی طرف آنے کی دعوت دی. پہلے تو بہت ہی محترمانہ اور عاجزانہ دعوت تھی, امام نے اس دعوت کو ٹھکرا دیا, کہا کہ مجھے خراسان میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میں مدینے میں ہوں, میں اپنے جد کے مدینے کو چھوڑ کے کہیں نہیں جانا چاہتا. اب اس کے بعد مامون نے مجبور کیا چند لوگوں کو بالکل مخفی طور پر امام کے اوپر پریشر ڈالتا ہوا کچھ لوگوں کو بھیجا کہ اگر آپ چپ چاپ خراسان کی طرف نہیں آتے ہیں تو آپ کو ہم یہیں اسی جگہ پر قتل کر دیں گے. امام کی نگاہوں نے دیکھا کہ ابھی امامت کے بہت سارے کام کرنے باقی ہیں, اگر میں یہاں پر چپ چاپ شہید ہو جاتا ہوں تو اسلام کی بقا بھی خطرے میں ہوگی اور ہدایت کا کام بھی معطل ہو جائے گا. چنانچہ مجبوراً آپ اس مامون کے کارندوں کی زبردست حراست اور نظارت میں خراسان کی طرف تشریف لائے. راستہ بھی جہاں جہاں شیعہ تھے وہاں سے اس راستے سے مامون کے کارندوں نے آپ کو نہیں گزارا, بلکہ انجان جگہوں سے کہ جہاں پر کوئی بھی اہل بیت اطہار کو نہیں پہچانتا ہو اس راستے سے آپ کو لے جایا گیا, مگر مجبوری ان کی تھی کہ نیشاپور سے ہر صورت میں انہیں گزرنا ہوتا تھا, کوئی اور راستہ درمیان سے یا کسی اور جگہ سے پہنچنے کا خراسان نہیں تھا. تو مجبوراً جب نیشاپور گئے تو ظاہر سی بات ہے نیشاپور میں چاہنے والوں کو پتہ چلا اور مسلسل مومنین کے درمیان خوشی کی لہر دوڑی کہ ہمارا زمانے کا امام ہمارے شہر میں آ رہا ہے, استقبال کی بڑی زبردست تیاری کی گئی, استقبال کو روک بھی نہیں سکا کیونکہ بظاہر مامون یہی چاہ رہا تھا یہ بتائے کہ میں تو امام کو ان کا حق دلانے کے لیے بلا رہا ہوں, میں تو اس حکومت کو بھی ان کے سپرد کرنے کے لیے بلا رہا ہوں, میں تو انہیں ولی عہد بنانے والا ہوں, میں ان کی تعظیم و توقیر بڑھانے کے لیے بلا رہا ہوں, بظاہر اس کا یہی نعرہ تھا, مگر اندر سے امام کو کنٹرول میں رکھنا تھا اور امام کے ذریعے سے دوسروں کی سپورٹ حاصل کرنی تھی. نتیجے میں امام پہنچ گئے مگر اس بدبخت نے اندر سے ہی دشمنی شروع کر دی. ظاہری طور پر ایک مقام پر عید کا وقت آیا تو کہا کہ آپ فرزند رسول ہیں, آپ جائیں نماز عید پڑھا دیں. شہر میں ڈھنڈورا بھی پیٹ دیا گیا, منادی نے ندا بھی دے دی, امام نے منع کیا کیونکہ جانتے تھے کہ یہ کام وہ کرنے نہیں دے گا, مگر اس کی طرف سے تھا کہ نہیں, ہم آپ کو وارث نبی ہونے کے ناطے اور فرزند رسول ہونے کے ناطے نماز عید پڑھانے کی گزارش کرتے ہیں کہ آپ جائیں نماز پڑھائیں. تو
تو امام نے فرمایا کہ اگر ایسی بات ہے تو میں بھی نماز عید اسی طرح ادا کروں گا جس طرح میرے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھایا کرتے تھے. اس نے کہا کوئی بات نہیں, کیونکہ اس کو خبر نہیں تھی کہ رسول اکرم نے کس طرح نماز عید ادا کی ہے. امام سادہ لباس پہن کر پا پیادہ گھر سے نکلے, تکبیر کی آواز بلند کرتے ہوئے, آپ کی آواز پر در و دیوار نے بھی تکبیر کی آوازیں بلند کر دی. پا برہنہ آپ کو جب دیکھا تو لوگ جوگ در جوگ اپنے گھروں سے امنڈ آئے اور ایک ایسا عجیب و غریب ماحول پیدا ہو گیا کہ گویا مامون کا اسی ایک نماز عید میں ہی جنازہ نکلنے والا ہے. اس کے کارندوں جاسوسوں نے فوراً ہی مامون کو خبردار کیا کہ اگر فرزند رسول آج اس وقت نماز عید پڑھانے میں کامیاب ہو گئے اور خطبہ دیا اور خطبے میں ذرہ برابر بھی تمہاری کوئی اشارے کنائے میں بھی مخالفت کر دی تو تمہارا تختہ آج ہی الٹ کے رہ جائے گا. اس خطرے کو جاسوسوں نے کچھ بڑا چڑھا کے ایسے پیش کیا کہ فوراً ہی وہ گھوڑے پر سوار ہو کر آ گیا اور امام سے التماس کرنے لگا کہ دھوپ شدید ہے, لوگ زیادہ ہیں, میں نہیں چاہتا کہ آپ کو کوئی نقصان ہو جائے, آپ براہ کرم گھر تشریف لے جائیں, آپ اس وقت نماز نہ پڑھائیں. امام نے کہا میں جانتا تھا کہ تم ہرگز برداشت نہیں کرو گے کہ میں فرزند رسول آج امت رسول کے لیے نماز عید ادا کروں. یہیں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کی حیبت سے حکمران کتنا خوف زدہ ہوا کرتے تھے. آپ کا ایک اور سوال تھا اشتیاق بھٹ صاحب کے, جب سارے مسلمان دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ اہل بیت کو چاہتے ہیں تو پھر اہل بیت اطہار کی ولادت شہادت میں ہماری طرح وہ بھی کیوں نہیں ذکر کرتے دکھائی دیتے؟ اہل بیت اطہار میں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر 11 ذی قعدہ کے علاوہ کوئی اور تاریخ میں آپ کی ولادت کا دن بھی نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ چلو ہمارے یہاں تاریخ کوئی مختلف ہے, ہم مختلف تاریخ میں ولادت کا جشن مناتے ہیں, ایسا بھی کوئی نہیں ہے. تو پھر کیا وجہ ہے کہ مسلمان آگے نہیں بڑھتے, آ کر کے ان معصوم اماموں کی ولادت کا جشن مناتے, کیوں نہیں ایسا کرتے؟ جواب ہم سب جانتے ہیں, اس جواب کو پیش کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, مگر آپ نے سوال کر لیا تو ہم جواب دیں. جب کسی مذہب کی بنیاد ہی اہل بیت اطہار کے دشمنوں نے رکھی ہو, معاویہ ابن ابو سفیان نے جس مذہب کا نام رکھا ہو, جس کے اصول و ضوابط مقرر کیے ہوں, جس مذہب میں ہر اہل بیت کے دشمن کو ہیرو بنایا گیا ہو, اس مذہب سے آپ کیا توقع کریں گے کہ وہ آج اگر چند لوگوں کی محبت کے اظہار کے ساتھ ساتھ اہل بیت کی محبت کے اظہار کو ضروری سمجھتے ہیں تو وہ ہماری طرح اہل بیت کی ولادت اور شہادت کو بھی اسی طرح منائیں گے جس طرح ہم مناتے ہیں؟ کیسی توقع ہے یہ, یہ کیسی ہمارے طرف سے امید اور بیجا توقع اور ایکسپیکٹیشن ہے کہ جو کہ ہرگز اس توقع کے اوپر کوئی پورا نہیں اترے گا, کیونکہ جس مذہب کی بنیاد ہی اہل بیت اطہار کے دشمن نے رکھی ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج مغرب نہیں ہوئے گی آج؟ جی جی بالکل, معذرت کے ساتھ ابھی ہم بریک پہ جا رہے ہیں. بہت شکریہ. جی ہاں ناظرین, ہم ابھی فوراً بریک پہ جا رہے ہیں, انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ایک بار پھر ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اور جو تاخیر ہوئی اس کی ہم معذرت چاہتے ہیں, گو کہ ہم مستحضر نہیں تھے اور کان میں بھی ہمارے پاس کوئی آلہ ایسا نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے بات ہم تک پہنچتی.
اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو معاف کرے لغزشوں خطاؤں اور کوتاہیوں کو درگزر فرمائے اور ہمیں علم حاصل کرنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بریک سے پہلے اشتیاق بھٹ صاحب کے سوالوں کے جواب ہم دے رہے تھے، ان کا ایک اور آخری فقہی اور شرعی سوال تھا کہ جب کسی بالٹی سے ہم غسل کرتے ہیں تو اس کے بعد جو چھینٹے گرتے ہیں تو کیا ان چھینٹوں کو ہم پاک سمجھیں یا ان چھینٹوں کو نجس سمجھیں؟ میرے بھائی، جب غسل کیا جا رہا ہوتا ہے تو جو بھی چھینٹے اس کے گرتے ہیں وہ پاک ہی سمجھے جائیں گے، آپ کو اس میں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انیس حیدر صاحب نے نیو یارک سے سوال کیا ہے کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ نماز گناہوں سے بچاتی ہے، یہ روایتوں ہی میں نہیں ہے بلکہ قرآن مجید کی آیت ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز فحشاء اور منکر سے بچاتی ہے، روکتی ہے انسان کو۔ تو سوال ان کا یہ ہے کہ پھر کیا وجہ ہے کہ لوگ نماز بھی پڑھتے ہیں اور گناہ بھی کرتے ہیں؟ کالر کو شامل کر لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کال ڈراپ ہو گئی ہے، کوئی حرج نہیں ہے، دوبارہ ٹرائی کر سکتے ہیں آپ۔ نماز بھی پڑھیں اور گناہ بھی کریں، ہم نے دیکھا ہے، کیا دیکھتے ہیں اور خود اس میں شاید انوالو ہیں کہ نمازیں بھی ہو رہی ہیں، ساتھ میں غیبتیں بھی ہو رہی ہیں، تہمتیں بھی لگائی جا رہی ہیں، جھوٹ بھی بولا جا رہا ہے، کوئی معاملہ کرتا ہے تو معاملات میں ہیرا پھیری بھی کر رہا ہے، اور نہ جانے اور کتنے گناہ کرتا جا رہا ہے اور نماز بھی ہو رہی ہے، تو پھر کیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو فرمان ہے اس میں کوئی جھول یا کمی رہ گئی ہے، یا پھر جو ہم نماز پڑھتے ہیں وہ نماز نہیں رہ گئی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ اللہ کا کلام کبھی نہ غلط ہو سکتا ہے، نہ وہ جھوٹا ثابت ہو سکتا ہے، نہ اس کے اندر کوئی سقم ہے، نہ اس کے اندر کوئی عیب ہے، نہ کوئی نقص ہے، نہ اس کے اندر کسی طرح کی کوئی کمی ہے، وہ مکمل ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ جب اللہ فرما رہا ہے بے شک نماز تمہیں فحشا اور منکر سے روکتی ہے تو یقیناً روکتی ہے۔ ذرا سوچئے، نماز کو اگر کوئی اس کے تمام شرائط کے ساتھ اور اس کے تمام احکام کے ساتھ اس کی تمام حرکات و سکنات کو صحیح انداز میں ادا کرے تو سوچئے کہ کیسے ممکن ہے کہ نماز پڑھنے والا اس کی نماز کے بعد کوئی گناہ اسے سرزد ہو، کوئی فحشا اس سے صادر ہو، کوئی منکر اس سے صادر ہو، کیونکہ نماز کی شرائط خالی نماز پڑھنا نہیں ہے، جسم پاک ہو، دماغ پاک ہو، لباس پاک ہو، جس جگہ پر نماز پڑھی جا رہی ہے وہ جگہ پاک ہو، مباح ہو، غصبی نہ ہو، اس میں کسی اور کا حق شامل نہ ہو۔ کیا واقعی ہماری نماز میں یہ سارے شرائط بھرپور انداز میں رعایت کیے جاتے ہیں؟ ان شرائط کا خیال رکھا جاتا ہے؟ پھر ایک ایک عمل کو بھرپور شرائط کے ساتھ، سمجھ اور معرفت کے ساتھ ادا کریں، پھر کیسے ممکن ہے کہ نماز ہم پڑھیں پانچ وقت کی اور پھر گناہ بھی ساتھ ساتھ کرتے رہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی ہاں، یہ ہمارے کالرز کی حالت ہے کہ فون کر کے بھول جاتے ہیں ہم سے بات کریں یا کچھ اور مقصد ہوتا ہے۔ اللہ سب کو ہدایت دے اور ہدایت سے ہدایت ملے تو اچھا ہی ہے۔ بہرحال ہماری طرف متوجہ ہوتے ہیں پروگرام کے درمیان، شاید ڈسٹرب کے لیے یا نہیں، چلیں واقعاً بھی نیت اچھی بھی ہوتی ہے، وہ ہم سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں، یہ خود بھی اچھی علامت ہوتی ہے کہ انسان کہیں نہ کہیں آ کر کے اس طرح کے پروگراموں سے دلچسپی رکھے، چاہے وہ منفی ہو چاہے مثبت ہو۔ اس دور میں کہاں کوئی اچھی چیزوں کی طرف توجہ کرتا ہے۔
جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام سر, کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. کون میرے بھائی, کہاں سے ہیں؟ بھائی جان میں بات کر رہا ہوں ناصر زمان مانچسٹر سے, ویسٹ وچ سے. جی جی فرمائیے, کیا سوال آپ کا؟ سر ہم یہاں پر آئے تھے انگلینڈ میں, تو ہم یہاں پر کوئی زیادہ سیٹ نہیں ہو سکے, تو ہم واپس پاکستان جا رہے ہیں, تو آپ فرمائیے گا اس معاملے میں جو اللہ تعالیٰ کی رضا ہے اور اللہ تعالیٰ کی جو عطا ہے اس کے متعلق مطابق بتائیے گا. اچھا ٹھیک ہے جناب, ٹھیک ہے بات پہنچ گئی, شکریہ. جی تو میں عرض کر رہا تھا کہ کالر کو اور شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام سرکار. ماشاء اللہ کافی دنوں کے بعد آپ سے بات ہو رہی ہے, فرمائیے. جو بات آپ کر رہے ہیں اسی میں اضافہ کر دوں, نماز تو روکتی ہے عادت نہیں روکتی. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. تو سرکار یہ جو 50,000 سال کا دن اور 1,000 سال کا دن اور ایک غالباً اگر میں صحیح ہوں 2,000 سال کا دن, یہ لوگوں کے اعمال کی وجہ سے کسی کے لیے 50,000 کا فاصلہ ہوگا, کسی کے لیے 2,000 سال, کسی کے لیے 1,000, ایسا ہے کیا؟ چلیے ہم بتائیں گے اس پر بات کریں انشاءاللہ. شکریہ. ٹھیک بہت شکریہ. سوالوں کے سلسلے بھی جاری ہیں, جواب ہم دیتے جا رہے ہیں. آگے ہم بڑھتے ہیں, اسی سوال کا جواب ہم دینا چاہ رہے تھے کہ اگر نماز کو اس کی حقیقت نماز کے ساتھ, جو خاشعین کی نماز ہے, ایک حقیقی مومن کی نماز ہے, اس نماز کو اگر انجام دیتا ہے کوئی, تو ہرگز وہ پھر فحشاء اور منکر کی طرف مائل نہیں ہوتا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی کون سسٹر, کہاں سے ہیں؟ میں اسکاٹلینڈ سے فون کر رہی ہوں. جی میں نے پوچھنا تھا کہ اگر کوئی انسان عورت ہو یا مرد, کوئی مر گیا ہے, اگر اس نے اپنی زندگی میں کوئی نماز نہ پڑھی ہو, تو کیا پھر بھی بچوں پہ ہے کہ وہ مرنے کے بعد اس کی نمازیں پڑھے؟ جی جی پڑھائے. جی جی انشاءاللہ بتائیں گے. جزاک اللہ, بہت عمدہ اہم اور ضروری سوالات آ رہے ہیں, اور اسی طرح ہونے چاہیے کہ ہم معلومات میں اضافہ کریں عمل کے لیے, اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کے لیے. تو نماز حقیقت میں بے شک برائی سے روکتی ہے اگر ان کے شرائط کے ساتھ ہم ادا کریں. نماز کے شرائط ہیں, میں نے یہی عرض کیا نا کہ مباح ہونا اور غصبی نہ ہونا, اگر ہمارے کپڑے, ہمارا لباس, ہمارا بدن, ہماری وہ جگہ جہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں, اس سب کے سب پاک ہو, مباح ہو اور غصبی نہ ہو, اس میں کسی اور کا حق شامل نہ ہو, تو ظاہر سی بات ہے اس شرط کے پورا کرنے والا کبھی بھی فراڈ نہیں کرے گا, دھوکہ دہی سے کمائے گا نہیں, حرام خوری نہیں کرے گا, سارے گناہ سے بچے گا تو وہ شرط پوری کرے گا, اور جب شرط پوری کرے گا تو نماز اسے مزید اور توفیق دے گی کہ وہ گناہوں سے بچتا رہے. اگر ہم گناہ بھی کرتے ہیں نماز بھی پڑھتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ ہماری وہ نماز حقیقی نماز نہیں ہے کہ جس کی یہ خاصیت ہے کہ ہمیں وہ گناہوں سے بچائے. کالر کو شامل کرتے ہیں. جی کوئی بات نہیں, کال پھر ڈراپ ہو گئی ہے. آگے جو انیس حیدر صاحب نے 50,000 کا جو ایک قیامت کے ایک دن کو اللہ نے 50,000 کے برابر بتایا ہے, کچھ جگہوں پر 1,000 کے برابر بتایا ہے, اگر کچھ جگہوں پہ 2,000 کے برابر بتایا ہے, تو پھر یہ جو فرق ہے اس میں کیا اس کا جواب ہے کہ یہ کیوں اتنا فرق ہے؟ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو کلام ہے اس میں کوئی تضاد نہیں ہو سکتا, اس میں کوئی تناقض نہیں ہے, اس میں کوئی کسی طرح کی اختلافی کیفیت نہیں ہے. سمجھنے کی البتہ کیفیت کو سمجھنے کی ہمیں ضرورت ہے. سمجھنے کے لیے یہ بتایا گیا ہے کہ قیامت کے دن ایک دن میں 50 منازل سے ہمیں گزرنا ہوگا. 50 مواقیت ہیں قیامت کے لیے, ایک ایک مرحلے پر, ایک ایک منزل یا ایک ایک میقات پر انسانوں کو رکنا ہوگا اور پھر دوسری منزل کی طرف جانا ہوگا. 50 بتا جاتے ہیں, اور ایک ایک منزل سے گزرنے میں 1,000 سال جو عام طور سے اس دنیا کے ہیں
وہ لگ سکتے ہیں. اس لیے اللہ نے 50,000 کے برابر ایک دن کو قرار دیا. مگر کچھ لوگوں کے لیے وہ 1,000 سال, یعنی پہلے ہی مرحلے میں, پہلی ہی منزل میں اس کے سارے معاملات درست ہو جاتے ہیں, اسے یا جنت یا جہنم کی طرف بھیج دیا جاتا ہے. انہیں تمام مراحل سے گزرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. اسی طرح اگر 2,000 بتایا گیا تو اسی طرح کچھ لوگوں کے لیے 2,000 کی اس مدت تک اسے جکڑے رکھا جائے گا, اس کے بعد پھر جنت میں یا جہنم میں بھیج دیا جائے گا. اس لیے تو مراحل اور جو مواقیت ہیں یا منازل ہیں قیامت کے, وہ 50 بتائے گئے ہیں. ٹوٹل کمپلیٹ جو منازل ہیں وہ 50 ہیں, اس لیے وہ ایک دن 50,000 سال کے برابر بتایا گیا ہے. آگے بڑھتے ہیں. آپ نے ایک سوال یہ بھی کیا تھا کہ امام رضا کے کتنے صحابہ تھے. ظاہر سی بات ہے اگر آپ اس صحابہ, اس شخص کو صحابی کا نام دیتے ہیں کہ جو آپ کے زمانے میں آپ سے ملاقات کرتا رہا, تو ان کی تعداد تھوڑی تو نہیں تھی, بہت زیادہ تھی, ہزاروں کی تعداد تھی. کیونکہ شیعہ جتنے تھے آپ کے پاس جو آتے تھے, آپ سے پوچھتے تھے, آپ سے بیٹھ کے آپ سے بات سنتے تھے. مثلا یہی نیشاپور میں جس جس نے آپ کو دیکھا اور آپ سے حدیث سنی, وہ اگر عام طور سے جو تعریف کی جاتی ہے صحابی کی, اس طرح کی بات ہم ان پر لاحق کرتے ہیں, تو وہ سارے کے سارے ہزاروں کی تعداد جو ہے آپ کے صحابی بنتے ہیں. مگر شاگرد جو خاص آپ کی خدمت میں رہے, زیادہ زیادہ وقت آپ کے ساتھ گزارنے کے لیے گزارنے میں آپ کے ساتھ گزارنے میں اپنا شرف سمجھتے تھے, اور اپنی زندگی کا اچھا خاصا حصہ آپ کی صحبت اور آپ کی معیت میں جنہوں نے گزارا, ان کی تعداد 16 تک بتائی گئی ہے. ان میں سے مشہور جو ہے ابا سلط ہیں, اور ابا سلط کے لیے تو بہت ساری وصیتیں بھی ہیں آپ نے فرمائی ہیں, اور کچھ حدیثیں بھی بہرحال ابا سلط نے امام رضا علیہ السلام سے نقل فرمائی ہیں, کہ جن کا حرم, جن کا مقبرہ آپ مشہد میں خود دیکھ سکتے ہیں. تو یہ وہ شخصیت ہیں کہ جو زیادہ زیادہ آپ کی زندگی میں نمایاں کردار رکھتی ہیں, اور اس کردار کے مقابل میں باقی آپ کے شاگردوں میں یا صحابہ میں کوئی اور نظر نہیں آتا ہے. گو کہ اور بھی بہت سارے ہیں, مگر ان کی جو ہے بات سب سے زیادہ مشہور اور سب سے زیادہ مستند ہے. بہرحال ہم واپس آپ کے ایک اور سوال کی طرف جاتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ رسول اکرم کے کون سے صحابی تھے کہ جن صحاب جو جبرائیل امین کے بھیس میں یا شکل میں آتے تھے. آپ کا سوال اگر میں الٹا کر دوں تو صحیح ہوگا. سوال کو میں پہلے ٹھیک کر دوں. سوال ایسا نہیں ہے کہ کوئی صحابی جبرائیل کی بھیس میں ہوتا تھا, بلکہ جبرائیل امین ایک صحابی کی شکل میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا کرتے تھے. یعنی جب زمین پر آتے تھے تو ایک صحابی ایسے تھے کہ جس صحابی کی شکل میں جبرائیل امین حضور کی خدمت میں حاضر ہوا کرتے تھے. میں تھوڑا سا اس کی تفصیل بھی چاہوں گا کہ اگر ہمارے پاس ٹائم ہے تو بیان کر دوں, تو اس تفسیر کے لیے میں چاہوں گا کہ تھوڑی سی توجہ آپ کی میں لوں. ابھی واپس میں جی چلیے میں نکالتا رہوں گا اور آپ کے اس سوال کا بھی جواب دوں گا. ناصر زمان صاحب مانچسٹر سے انہوں نے ایک سوال یہ کیا ہے کہ وہ آئے تھے یہاں پر سیٹل ہونے کے لیے, مگر یہاں پر سیٹل نہیں ہو سکے, اب انہیں واپس پاکستان جانا پڑ گیا ہے. تو یہ قضاء و قدر کی جو بات ہے اس کو ہمیں سمجھائیے کہ ہم کیسے اس کو سمجھیں. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اپنا ایک پلان ہوتا ہے, اور ایک پلان بندے اپنی طرف سے کرتے ہیں. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. اللہ کا پلان بہرحال بہترین ہوتا ہے,
وہ کمپرہنسو ہوتا ہے، وہ جامع ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ ماضی، حال اور مستقبل ساری باتوں کو جانتا ہے، وہ علام الغیوب ہے. اور ہم جاہل ہیں، ہم ظاہر کو دیکھتے ہیں. کبھی کبھی ہمارے فیصلے، ہماری پلاننگ، ہمارے بنائے ہوئے منصوبے کمزور ہوتے ہیں یا ہمارے لیے ناکارآمد ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی منزل پر ہمیں بہتر آپشن کی طرف خود بخود ڈرائیو کرتا ہے، اور ہم اس کے قضاء و قدر کی اس مشن کے آگے کچھ کر نہیں پاتے ہیں. مگر بہت سارے کام ہیں کہ جو ہمارے اختیار میں ہیں. اس بات کو سمجھیے، کہاں پر اللہ کی قضاء و قدر کو ہم مانیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے اور یہ ہماری تقدیر یا ہمارا نصیب یا ہمارا مقدر یا ہماری تقدیر، ہماری قسمت، کہاں پر یہ ہم سمجھیں اور کہاں پر یہ سمجھیں کہ اس میں قضاء و قدر کا کوئی تعلق نہیں ہے، قسمت کا، نصیب کا کوئی چکر نہیں ہے، بلکہ ہماری اپنی ذمہ داری میں ہے. ان دونوں میں کہاں فرق، کیا فرق ہے اور کیسے ہم فرق کریں، اس کی میں جلدی آپ کی خدمت میں وضاحت کر دوں. اور وہ یہ ہے، توجہ سے سنیے گا، کہ جس کام کا اختیار ہم سے چھن جائے وہ اللہ کی طرف سے ہے، اللہ کے قضاء و قدر کی طرف سے ہے. قسمت، تقدیر، نصیب، مقدر، جو بھی آپ دینا چاہیں اس کو آپ دے سکتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کے اختیار سے باہر ہے. مگر بہت سارے کام ایسے ہیں کہ جو ہمارے اختیار میں ہیں، اور جو ہمارے اختیار کے دائرے میں ہیں ان کاموں میں ناکامی کا الزام اللہ پہ دینا کفر ہے، بہت بڑا گناہ ہے کہ ہم کہیں کہ یہ تو قسمت خراب تھی، اس طرح ہو گیا، ہم نے اپنی کاموں کو خود بگاڑا ہے بغیر کسی سنجیدہ تحقیق کے. اگر ہم کوئی کام کر جاتے ہیں، سنہرے خواب دکھائے کسی نے، ہم نے دیکھ لیے، ہم نے سمجھا کہ پتہ نہیں انگلینڈ میں جائیں گے تو ہی ہم مالدار ہوں گے، گویا کہ اللہ جو ہے پاکستان کا رازق نہیں ہے، انگلینڈ کا یا یورپ کا رازق ہے. ایسا نہیں ہے، یہاں کا خدا الگ ہے، وہاں کا خدا الگ ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. ہمارا اپنا خیال ہوتا ہے، ہم نے پلاننگ غلط کی اور پلاننگ غلط ہونے کے بعد ہمیں نتیجہ بھی غلط نظر آیا تو پھر ہم واپس جا رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ جو کچھ ہوا اللہ کی مرضی سے ہوا. ایسا نہیں ہے، اللہ کی مرضی یہاں پر نہیں شامل ہے. اللہ کی قضاء و قدر کے زمرے میں یہ بات نہیں آتی، کیونکہ ہماری اپنی پلاننگ تھی. مگر جہاں آپ کے اختیار سے باہر کوئی چیز ہو جائے، مثلا آپ نے کہا تھا، آپ نے ارادہ کیا، پلاننگ کی کہ مجھے مانچسٹر سے لندن جانا ہے اور اس میں 4 گھنٹے لگ سکتے ہیں، تو میں احتیاطاً 5 گھنٹے پہلے نکلتا ہوں اور مجھے وہاں پر پہنچنا ہے. آپ نکلے بھی ٹائم پر، پلاننگ بھی اچھی کی، آپ راستے میں پھنس گئے، ٹرافک کی وجہ سے کچھ اور رکاوٹ آ گئی، آپ 5 گھنٹے کی جگہ پہ 7 گھنٹے، 8 گھنٹے یا اس سے بھی زیادہ، کہ فلائٹ تھی تو فلائٹ کینسل ہو گئی، کوئی اپوائنٹمنٹ تھی تو اپوائنٹمنٹ آپ کی جو ہے کینسل ہو گئی، یا کوئی معاملہ تھا وہ معاملہ بگڑ گیا. بہرحال اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اختیار سے یہ چیز باہر ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ قسمت کا اس میں عمل دخل ہے، اس میں قضاء و قدر جو ہے وہ شامل ہے، ہم کچھ نہیں کر سکے ہیں. تو ایسے میں جو کچھ بھی ہوگا، جو اللہ کی طرف سے ہوگا، آپ اسے خیر پر مبنی مانیں، جاننے کہ اس میں یقیناً ہمارا کوئی خیر ہے، ہماری کوئی بھلائی ہے. یہ ایک حقیقت ہے، اور اس حقیقت کو آپ اور ہم درک کریں کہ جو ہمارے اختیار سے باہر کوئی عمل سرزد ہو، کوئی حادثہ ہو، کوئی واقعہ ہو، تو ہم اس کو قضاء و قدر کا نام دے سکتے ہیں. مگر جو ہمارے اختیار میں چیزیں ہیں، ہمارے ہاتھوں اگر کوئی چیز بگڑ جاتی ہے، کوئی منصوبہ فیل ہو جاتا ہے، کوئی پلاننگ ہماری جو ہے وہ غلط ثابت ہوتی ہے، تو اس میں ہم اللہ کی قضاء و قدر پر الزام نہ دیں، کیونکہ وہ گناہ ہوگا.
سید علی جان شاہ صاحب بھی آئے تھے، انہوں نے بھی بہرحال اسی بات کی وضاحت فرمائی، اور بہت خوبصورت جملہ کہ عادت روکتی ہے، عبادت نہیں روکتی. مؤمنہ ہماری ایک سسٹر جو ہے اسکاٹلینڈ سے، انہوں نے سوال کیا کہ اگر کوئی مرد یا عورت اس دنیا سے چل بسے تو اس کی نماز کیا بچے پورا ادا کریں، کیونکہ وہ نماز اپنی زندگی میں پڑھتی ہی نہیں تھی یا پڑھتا ہی نہیں تھا. تو جواب یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے اگر نماز کوئی پڑھے گا تو پھر اس کی نماز کی ادائیگی نہیں ہوگی نا، اس کی قضا تو نہیں ادا کرے گا. انا اولاد، اولاد تو اس باپ کی یا ماں کی نماز ادا کرے گی کہ جو نماز نہیں پڑھ سکا. اگر مکمل نہیں پڑھتا تھا تب بھی اس کی نماز ادا کرنے کی کوشش کرے، اور اگر گاہے بگاہے نماز چھوڑتا تھا اور قضا کرتا تھا تو اس کی بھی قضا پوری کرے. یہ ایک واجب امر ہے بڑے بیٹے پر، باقی اولاد بھی اس اچھے کام کو انجام دے سکتی ہے. اس میں کوئی کسی طرح کی قباحت نہیں ہے کہ انسان نماز والدین جو ہے وہ ادا کرے، چاہے وہ بیٹا ہو بیٹی ہو، پہلا ہو دوسرا ہو تیسرا ہو، کوئی بھی اگر اولاد ہے تو اس نماز کو بھی وہ ادا کرے. اس لیے کہ نماز والدین کے حق میں جو پڑھی جاتی ہے، ان کی جو کمی ہے اس کو پورا کیا جاتا ہے، تو اس کا جو ثواب ہے والدین کو تو ملتا ہی ہے، اس اولاد کو بھی ملتا ہے کہ جو ان کا خیال رکھتے ہیں. اگر انسان اس بات کو نہیں سمجھا کہ میرے کسی عمل سے خالی اسی کو نہیں ثواب پہنچتا جس کے لیے میں کر رہا ہوں، بلکہ میرا بھی اس میں ثواب ہے اور فائدہ ہے، تو کبھی بھی انسان کسی کے لیے کیوں کرے؟ انسان خود غرض ہوتا ہے، زیادہ تر وہ سیلفش ہوتا ہے اور اپنے مفاد کو پہلے دیکھتا ہے. تو اسی لیے اللہ نے کسی بھی نیکی میں کسی اور کے نام بھی کرو تو اسے بھی ثواب برابر کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رکھا ہے، اور یہ اس اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عنایات میں سے، اس کی عطاؤں میں سے ایک عطا ہے کہ اس عطا میں اس نے کہیں کوئی کنجوسی نہیں کی ہے، کسی طرح کا بخل اس میں نظر نہیں آتا ہے. بہرحال ہم انشاءاللہ مزید آپ کی خدمت میں جو ہے وہ گفتگو کریں گے. ایک جو سوال رہ گیا تھا میں چاہوں گا کہ اس کا بھی جواب آپ کی خدمت میں بیان کر دوں. سوال ان کا جو تھا میں نے اس کو الٹ کر کے صحیح کیا سوال کو. سوال یہ نہیں ہے کہ کون صحابی ہیں کہ جو جبرائیل کی شکل میں ہوا کرتے تھے، بلکہ سوال یہ ہے کہ جبرائیل امین جب زمین پر نازل ہوتے تھے تو کسی موقع پر وہ کون صحابی تھے کہ جن کی شکل میں جبرائیل امین ڈھل کر کے حاضر ہوتے تھے. اس جلیل القدر صحابی کو شیعہ سنی دونوں مانتے ہیں، دحیہ بن خلیفہ نام ہے آپ کا، اور آپ قلبی خاندان سے متعلق تھے. اور دحیہ بن خلیفہ کی خوبی یہ تھی کہ کوشش یہ کرتے تھے کہ فضول باتوں سے اجتناب کریں. دیکھیے نا، یہاں پر ایک جبرائیل جیسے سردار ملائکہ اور عصمت پر فائز معصوم فرشتے کو کوئی انسان جو غیر معصوم ہے اتنا پسند آ جائے اور اللہ سبحانہ وتعالی اس انسان کو چن لے، اس کے قیافے کو، اس کے چہرے کو، اس کی شباہت اور شکل کو چن لے اپنے معصوم فرشتے کے لیے، تو یقیناً اس کے اندر بہت ساری خوبیاں ہوں گی، جس کے نتیجے میں وہ اگر معصوم نہیں تو عصمت کے اتنے قریب رہا کرتے تھے کہ اللہ کو ان کا وجود مبارک اس کام کے لیے بھی چن لیا گیا تھا اور استفادہ کیا گیا تھا. ایک خاص بات جو ان کی تھی وہ یہی تھی کہ وہ کم سے کم بولا کرتے تھے. دحیہ قلبی کے نام سے بہت مشہور ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ
آپ رسول کی اطاعت میں، پیغمبر اکرم کی وفا میں، فرما برداری میں اس قدر اہتمام برتتے تھے کہ ایک لمحے کے لیے بھی درمیان میں رسول کے حکم کے اور آپ کے عمل کے فاصلہ نہ پیدا ہو. اور اس کے مقابل میں بہت سارے صحابہ ایسے تھے کہ حضور آواز دیتے رہ جاتے تھے اور ان کی کانوں پر جوں بھی نہیں رینگتی تھی. پروردگار ہم سب کو رسول اور آل رسول کی صحیح معنوں میں اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو دنیا اور آخرت میں اللہ کے رسول اور آل رسول کے ساتھ محشور فرما. پروردگار ہمارے والی وارث امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے آوان و انصار میں شمار فرما، ان کی عالمی حکومت میں ہم سب کو شریک اور حصہ دار فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.